إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ہر قسم کی تعریف بزرگی اور بڑائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے جس نے اس ساری کائنات کو پیدا کیا درود اور سلام ہو رحمت للعالمین خاتم النبیین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے اپنی امت کے سامنے تعلق باللہ کی بہت ساری صورتیں واضح فرمائیں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تابعین تبع تابعین تمام مؤمن مرد اور عورتوں پر اللہ کی رحمت اور اس کی سلامتی ہو آمین محترم بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں اور قابل احترام میری ماں اور بہنوں پچھلے جمعہ میں تعلق باللہ اللہ کے ساتھ ہمارا تعلق مضبوط ہونا چاہیے تو اس حوالے سے چند باتیں ہم نے آپ کی خدمت میں رکھی اللہ کے ساتھ تعلق یہ بہت بڑا انعام ہے اللہ کے ساتھ تعلق اللہ کی بہت بڑی توفیق ہے اللہ کے ساتھ تعلق انبیاء کی پہچان ہے اللہ کے ساتھ تعلق اہل ایمان کا شیوا ہے
ایک مومن اور کافر میں بنیادی فرق یہی ہے، مومن کا اللہ کے ساتھ تعلق ہوتا ہے، وہ ہم وقت اپنے رب کو یاد کرتے ہوئے زندگی بسر کرتا ہے، اور ایک کافر کی زندگی تعلق باللہ سے خالی نظر آتی ہے، کافر کی زندگی تعلق باللہ سے خالی نظر آتی ہے۔ تو تعلق باللہ، اللہ کے ساتھ تعلق یہ بہت بڑا انعام ہے، اور اس سلسلے میں چند علامتیں ہم نے بیان کی کہ ایک مسلمان کیسے پہچان سکتا ہے کہ اس کی زندگی میں اللہ کا تعلق ہے۔ دعویٰ تو سب کرتے ہیں، دعویٰ تو ہر مسلمان کرتا ہے کہ میرا رب سے تعلق ہے، میرا پروردگار سے تعلق ہے، ہر مسلمان دعویٰ کرتا ہے، لیکن ہر دعوے دار سچا نہیں ہوتا، ہر دعویٰ کرنے والا اپنے دعوے میں سچا نہیں ہوتا۔ تو اسی لیے چند علامتیں ہم نے بیان کی کہ یہ علامتیں ایسی ہیں کہ ان علامتوں کو سامنے رکھ کر اپنی زندگی کو جائزہ لو اور پہچانو کیا تمہاری زندگی میں اللہ کا تعلق ہے یا کیا نہیں۔ اس سلسلے میں ہم نے کہا تعلق باللہ کی ایک علامت اور پہچان یہ ہے کہ اللہ کے حکم کے آگے بندہ اپنے آپ کو حوالے کر دے، اللہ کا حکم آئے تو اس میں قربان، اللہ کا آرڈر آئے تو اس کو اپنانے کے لیے تیار، اللہ کے احکام کو بجا لانے کے لیے اپنی ہر قسم کی خواہش کو قربان کرنے کے لیے ایک مومن تیار ہوتا ہے۔ یہ تعلق باللہ کی اہم علامت ہوتی ہے، اور تعلق باللہ کی ایک اور علامت یہ ہے کہ بندہ ہم وقت آخرت کے لیے تیار ہوتا ہے، موت کے لیے تیار رہتا ہے، اخروی زندگی کا سامنا کرنے اور رب سے ملاقات کرنے کے لیے تیار رہتا ہے۔ اس کی علامت یہ بھی ہے تعلق باللہ کی کہ بندہ اپنے رب سے کبھی مایوس نہیں ہوتا، بندہ اپنے رب کے ساتھ کبھی بدگمان نہیں ہوتا، بلکہ ہمیشہ اپنے رب کے ساتھ اس نے زل قائم کرتے ہوئے، اچھا گمان قائم کرتے ہوئے زندگی کے سفر کو آگے بڑھاتا ہے۔ اور تعلق باللہ کی ایک اور علامت یہ ہے کہ بندہ زندگی کو اللہ کی مرضی پر گزارتے ہوئے زندگی کے ایک ایک لمحے کو غنیمت جانتا ہے، اللہ سے تعلق رکھنے والا اوقات کو برباد نہیں کر سکتا، اللہ سے تعلق رکھنے والا زندگی کو لہو لعب اور لا یعنی امور اور اللہ کو ناراض کرنے والی باتوں میں صرف نہیں کر سکتا۔ یہ ہم معلوم کرتے ہیں تعلق باللہ کی مزید کچھ علامتیں ہیں۔ ایک اہم علامت یہ ہے دوستو، بندہ اللہ سے سچی محبت کرتا ہے، تعلق باللہ کی ایک اہم اور بڑی علامت ہے۔ آپ اللہ سے تعلق قائم رکھے ہیں تو اس کی بڑی علامت یہ ہے کہ آپ اللہ سے محبت اور اس محبت میں آپ سچے ہو۔ قرآن مجید میں اللہ نے سورہ بقرہ میں کہا کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والے اللہ سے غیر معمولی محبت کرتے ہیں، یقیناً ساری محبتوں پر یہ محبت الہی بھاری ہے۔ اللہ سے اگر کوئی بندہ سچی محبت کرنے لگ جائے، اللہ تعالیٰ اسے بھلائی کے راستے اس کے حق میں ہموار فرماتے ہیں، مسائل و مشکلات سے اسے نجات دلاتے ہیں۔ یقیناً اللہ سے سچی محبت کرنے کے لیے اللہ کے کمالات کو جاننا ہے، اللہ کی صفات کو پہچاننا ہے، اللہ کی قدرت اور اس کی عظمت کو اپنے دل میں بٹھانا ہے۔ صحیح بات یہ ہے کہ ہمارے دلوں میں جیسے اللہ کی عظمت ہونی چاہیے ویسی عظمت نظر نہیں آتی ہے، عظمت الہی ہمارے دلوں کی پہچان بن جائے، اور مومن وہ ہوتا ہے جس کے دل میں اللہ کی عظمت ہوتی ہے، اور اللہ کی عظمت اگر آ جائے تو بندہ اللہ سے محبت کرنا شروع کر دے گا۔ اور محبت کی بہت بڑی علامت کیا ہے؟ اطاعت ہے۔ عربی میں کہا جاتا ہے ان المحب لمن يحب مطيع، حقیقت میں محبت کرنے والا وہ ہوتا ہے جو اپنے محبوب پر فریفتہ ہوتا ہے، جو اپنے محبوب پر قربان ہوتا ہے۔ ایک ایسی محبت کا دعویٰ ہے، آپ دعویٰ تو محبت کا کریں اور اوروں کی پیروی کریں، ایک ایسی محبت کا دعویٰ ہے، دعویٰ تو آپ محبت کا کریں لیکن اللہ کے احکام کو بجا لانے میں آپ سستی
اور کاہلی اختیار کریں. ایک ایسی محبت ہے جس محبت کے پیچھے اطاعت کا فرمانا ہو. اللہ سے سچی محبت کیجئے گا. صحابہ کی زندگی کو پڑھ کر دیکھیے, اللہ اکبر, وہ کیسے ممکن ہوا. خواہشات کی قربانی یہ کیسے انہیں ممکن ہوئی. اللہ کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنا یہ کیسے ممکن ہوا. دراصل ان کے دلوں میں اللہ کی محبت تھی دوستو, اور جب دل میں اللہ کی محبت ہوتی ہے نا, اس محبت کی خاطر ہم سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. اس محبت کو اپنے دل میں پیدا کیجئے گا. اگر محبت میں کمی آ رہی ہے, اللہ کی قدرت کو پہچانیے, اس کی عظمت کو جانیے, اس کے کمالات کو معلوم کیجئے, اس کی مخلوقات پر غور و فکر کیجئے, کائنات میں پھیلی ہوئی نشانیوں پر غور و فکر کیجئے گا. وفی کل شیء لہ آیۃ تدل علی انہ واحد, کائنات کے ہر ذرے میں اس بات کا پیغام ہے کہ کائنات کے ذرے ذرے کو پیدا کرنے والا یہ اللہ کی ذات ہے. اللہ نے سب کچھ پیدا کیا, ہر مخلوق کو اسی نے پیدا کیا, ہر نعمت اسی کی عطا کردہ ہے, کائنات کا ذرہ ذرہ اسی کی عطا کردہ ہے. اللہ خالق کل شیء, اللہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا, آسمان و زمین کا مالک وہی ہے, آسمان و زمین کا خالق وہی ہے, نظام کائنات کو وہی چلاتا ہے, عزت بھی وہی دیتا ہے, ذلت سے وہی دوچار کرتا ہے. ہر قسم کی بادشاہ صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے. وہ سب کچھ کرنے والا ہے, جو چاہتا ہے وہی کرتا ہے, اور جو وہ چاہے وہی ہونے والا ہے. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. یہ اللہ نے اپنا انٹروڈکشن کروایا. اللہ کی ذات ایسی کہ کائنات کا نظام وہ چلا رہا ہے, کائنات کے ذرے ذرے اسی کی نگرانی میں ہے. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه. اللہ اکبر. آیت الکرسی جو قرآن مجید کی سب سے عظیم آیت ہے, اس آیت کو پڑھ کر دیکھیے گا. اس آیت میں اللہ نے اپنی وحدانیت کو بیان کیا, اس آیت میں اللہ نے اپنا علم بیان کیا, اس آیت میں اللہ نے اپنی قدرت کو بیان کیا, اس آیت میں اللہ نے اپنی عظمت کو بیان کیا, اس آیت میں اللہ نے اپنی شان و شوکت کو بیان کیا, اس آیت میں اللہ نے اپنی نگرانی کو ذکر کیا, اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنی وحدانیت, ربوبیت, الوہیت, اسماء و صفات کو اللہ نے بیان کیا. اور جب اس طرح کی آیتیں پڑھتے ہیں تو دل میں اللہ کی عظمت پیدا ہوتی ہے, اور اسی عظمت کا نتیجہ ہے کہ بندہ اللہ سے محبت کرنے لگتا ہے. اور یہ اللہ کا کتنا بڑا انعام ہے دوستو کہ میرے اور آپ کا تعلق ایسے رب سے ہے جو رب ہمیں نجات دلانے والا ہے, جو رب ہمیں نجات دلانے والا ہے, جنت عطا کرنے والا ہے. اس دنیاوی زندگی کے بعد اخروی زندگی میں کامیابی سے ہم کنار کرنے والا ہے. ایسی باتوں کو ذہن پہ لائیے گا, اللہ پر آپ فریشتہ ہو جائیں گے, اللہ پہ آپ قربان ہو جائیں گے. وہ رب تو ایسا ہے, ہم اس کی بارہا نافرمانی کرتے ہیں, ہماری زندگی اس کی سیاہکاریوں میں گزرتی ہے, اس کے باوجود وہ موقع دیتا ہے, وہ مہلت دیتا ہے, سنبھلنے کے مواقع فراہم کرتا ہے, سوچ و وچار کے مواقع فراہم کرتا ہے. فوراً اس کی ڈھیل, اس فوراً اللہ کی پکڑ نہیں ہوتی ہے, بلکہ اس کی ڈھیل ہمارے سامنے نظر آتی ہے. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون واملي لهم ان كيدي متين ولو يعاقب الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم الى اجل مسمى. اللہ کی ذات تو ایسی, اللہ تعالیٰ لوگ جس قدر گناہوں میں مبتلا ہیں, لوگ جس قدر سیاہ کاریوں میں مبتلا ہیں, اگر اللہ تعالیٰ گرفت کرنے پر آ جائے, اللہ کی قسم اس روئے زمین پر, اس روئے زمین پر اللہ کی ایک مخلوق بھی باقی نہیں رہے گی. بلکہ اللہ کی کرم فرمائی ہے, اللہ بندوں کو سنبھلنے کے مواقع فراہم کرتا ہے, اللہ بندوں کو موقع عطا کرتا ہے تاکہ بندے سنبھل جائیں, عبرت حاصل کریں, آسمان و زمین میں پیش آنے والے حوادث سے عبرت حاصل کریں تاکہ بندوں کی زندگی میں بدلاؤ آ جائے. ایسا رب رحیم ہے,
میرا اور آپ کا پروردگار، ایسا رب کریم ہے میرا اور آپ کا پروردگار، لہٰذا ایسے رب سے ہمیں سچی محبت کرنی چاہیے، اسی محبت کا نتیجہ ہے اللہ کے ساتھ تعلق میں مضبوطی آئے گی، اس کی علامت یہ ہے تعلق باللہ کی محبت کے ساتھ ہمیشہ اپنی زندگی کو توحید پہ باقی رکھیں۔ دوست معاف کیجئے گا، آج کے اس دور میں علم تو پھیل رہا ہے، سوشل میڈیا میں علماء اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں، لوگ جان رہے ہیں توحید کیا ہے، شرک کیا ہے، سنت اور بدعت کا علم لوگوں کے پاس الحمدللہ حاصل ہو رہا ہے، اس کے باوجود آج ہمارے پاس گھرانے ایسے ہیں، آج ہمارے پاس مسلم معاشرے کے خاندان ایسے ہیں، اللہ کی پناہ کہ جہالت کی کھٹا ٹوک تاریکی میں زندگی بسر کر رہے ہیں، توحید نظر نہیں آتا، وحدانیت نظر نہیں آتی، اللہ کی بندگی نظر نہیں آتی، اور عموماً انسان مصیبت کے موقع پہ آزمایا جاتا ہے، مصیبت کے موقع پر انسان کا امتحان ہوتا ہے، آپ ہمیشہ اپنی زندگی کو توحید پہ قائم رکھیے گا، یہ تعلق باللہ کی سب سے بڑی علامت ہے، اپنی زندگی کو توحید سے جوڑ لیجیے گا، اور یاد رکھیے گا اللہ کی قسم اس کائنات کو اگر بقا حاصل ہے، یہ کائنات اگر چل رہی ہے، یہ کائنات اگر آگے بڑھ رہی ہے، اللہ کے فضل کے بعد یہ عقیدہ توحید کی مرہون منت ہے، اگر توحید کو دنیا سے ختم کر دیا جائے تو وہیں سے دنیا کا فنا جو ہے شروع ہو جائے گا، دنیا وہیں سے ختم ہونا شروع ہو جائے گی، یہ دنیا کی بقا توحید کی بدولت ہے، اور دنیا کی فنا توحید کے ختم ہونے سے، صحیح مسلم کی حدیث آپ کے ذہن میں ہوگی، اللہ کے نبی نے فرمایا جب اس زمین میں اللہ اللہ کہنے والا باقی نہیں رہے گا تو وہاں سے اللہ تعالیٰ اس کائنات کو مٹانا شروع کر دیں گے، وہیں سے قیامت بقا ہو جائے گی، قیامت کے بڑے بڑے ہنگامے جو ہے لوگوں کے سامنے آئیں گے، تو اس کائنات کو بقا توحید سے حاصل ہے، تو توحید سے اپنی زندگی کو خرید کر لیجئے گا۔ دوستو اللہ کے نبی کی وفات ہوئی نا، وفات رسول کے بعد بڑے ہنگامے ہوئے، اس میں سے بڑا ہنگامہ کیا تھا، بعض صحابہ نے اللہ کے نبی کی وفات کو تسلیم نہیں کیا، اور تسلیم نہ کرنے والوں میں کون تھے، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بھی تھے، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اپنے ہاتھ میں تلوار کو لے لیا اور کہا کہ اگر کوئی بندہ یہ کہے کہ محمد کی وفات ہو گئی میں اس کا سر جو ہے تن سے جدا کر دوں گا، حالانکہ اللہ کے نبی کی وفات ہو گئی۔ اب دیکھیے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تعلق باللہ کا ثبوت کیسے دیتے ہیں، توحید کمال درجے پر تھا ابو بکر رضی اللہ عنہ کی زندگی میں، حالات بڑے نازک تھے، مدینے کے حالات بڑے نازک تھے، اللہ کے نبی کی وفات ہوئی تو ایک طرف بعض لوگوں نے کہا کہ ہم زکات ادا نہیں کریں گے، بعض لوگ اسلام سے پھر گئے، مرتد ہو گئے، اسلام کو چھوڑ دیا، بعض لوگوں نے اپنے آپ کو نبی ہونے کا دعویٰ کیا، اور وہیں پر یہ جو ہے معاملہ بھی تھا کہ بعض لوگوں نے اللہ کے نبی کی وفات کو تسلیم نہیں کیا، ایسی نازک گھڑی میں ابو بکر رضی اللہ عنہ کھڑے ہوتے ہیں اور سارے لوگوں کے سامنے آپ ایک بیان دیتے ہیں، آپ ایک تقریر کرتے ہیں، اس تقریر میں آپ نے سب سے پہلے اللہ کی تعریف بیان کی، اللہ کے نبی پر درود بھیجنے کے بعد آپ نے فرمایا اما بعد من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن كان يعبد الله عز وجل فإن الله حي لا يموت وقال الله عز وجل وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم فلن يضر الله شيئا۔ الله أكبر۔ اس موقع پر ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا اے لوگو سنو، اے لوگو سنو، جو بندہ محمد کی عبادت کرتا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو اس دنیا سے وفات پا گئے، اس دنیا سے آپ رخصت ہو گئے، آپ کی وفات ہو گئی، اور جو بندہ اللہ کی عبادت کرتا تھا، اللہ کی بندگی کو بچا جاتا تھا، اللہ تعالیٰ
زندہ ہے وہ کبھی انتقال نہیں ہوگا, اللہ باقی ہے اور کبھی وہ فنا نہیں ہوگا. اس کے بعد آپ نے سورہ آل عمران کی آیت کریمہ تلاوت کی, وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم فلن يضر الله شيئا. اس آیت میں اللہ تعالی نے رسول اللہ کی وفات کا ذکر کیا ہے. اگر رسول میدان جنگ میں شہید ہو جائیں یا وفات پا جائیں, کیا یہ لوگ اپنے دین سے پھر جائیں گے, اپنے دین کو چھوڑ دیں گے؟ یاد رکھنا, اگر تم نے دین اسلام کو چھوڑ دیا اللہ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے, صرف تمہارا بگڑے گا, اللہ کا کچھ نہیں بگڑے گا. یہ رب کا احسان ہے, اللہ نے مجھے اور آپ کو دین اسلام سے مالا مال کیا. اسی لیے اللہ کے بندو, توحید کو اپناؤ, ہمیشہ اپنی زندگی میں اللہ سے اپنا تعلق مضبوط رکھو. مصیبت ہو یا خوشی, کوئی بھی زندگی کا مرحلہ ہو, کبھی بھی توحید کو اپنے ہاتھ سے جانے نہ دینا. بعض اللہ کے بندے زندگی میں کچھ مصیبت آتی ہے, اللہ سے مایوس ہو جاتے ہیں, نامناسب الفاظ اللہ کے حق میں کہہ بیٹھتے ہیں. یاد رکھنا, اللہ اپنے بندوں کو آزماتے ہیں, اللہ اپنی بندیوں کو آزماتے ہیں. جس قدر آپ کے دل میں اللہ کا ڈر ہوگا, اسی قدر اللہ آپ کو آزمائیں گے, آزمائشوں سے دو چار کریں گے, مصیبتوں سے آپ کو دو چار کریں گے. یہ جاننے اور امتحان لینے کے لیے آپ اپنی توحید میں کس قدر ثابت ہیں, آپ اپنے اس دعوے میں کس قدر ثابت ہیں. تعلق باللہ کا ثبوت ہمیشہ دیجئے, خوشی کے موقع پر بھی تعلق باللہ کا ثبوت دیجئے, مصیبت کے موقع پر بھی تعلق باللہ کا ثبوت دیجئے, اور زندگی کے ہر موڑ پر تعلق باللہ کا ثبوت. توحید کو مضبوطی سے تھامیے, بندگی کو مضبوطی سے تھامیے. یہ تعلق باللہ کی سب سے بڑی دلیل ہوا کرتی ہے. تعلق باللہ کی ایک اور علامت یہ ہے دوستو, اسے کہہ کر انشاءاللہ اپنی گفتگو ختم کر دیں گے, اور یہ بہت اہم علامت ہے اور اس پر میرے اور آپ کی بہت کم توجہ ہوا کرتی ہے. تعلق باللہ کی سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ آپ کا اللہ کے گھر سے بڑا تعلق ہونا چاہیے. تعلق کی بات آپ کریں اور اس کے گھر سے آپ کا تعلق نہ ہو, یہ تعلق کیسا ہے بتائیے. آپ جانتے ہیں اور آپ نے سنا بھی ہے صحیح مسلم کی حدیث کو, اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے, احب البلاد الى اللہ مساجدها وابغض البلاد الى اللہ اسواقها. اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ اگر کوئی پسندیدہ جگہ ہے تو مسجدیں ہیں, اور سب سے زیادہ ناپسندیدہ جگہ وہ بازار ہے. اب آپ اس حدیث کو سامنے رکھ کر اپنی زندگی کا جائزہ لیجئے, کہاں ہمارے اوقات گزرتے ہیں, کہاں ہمارا من کرتا ہے, کہاں ہمارا دل اٹکا ہوا ہوتا ہے, بتائیے گا. اگر اللہ کے گھر سے آپ کا دل اٹکا ہوا ہے نا, یہ آپ کے دل میں تعلق باللہ ہونے کی ایک بہت بڑی علامت ہے, ایمان کی علامت ہے, ضمیر کے زندہ ہونے کی علامت ہے, دل میں ایمان کی علامت ہے کہ آپ کا دل اللہ کے گھر سے اٹکا ہوا. ارے مسلمان تو وہ ہوتا ہے, آپ جمعہ سے فارغ ہو کے نکلے نا, پھر آپ عصر کا انتظار کریں, آپ عصر کی نماز سے فارغ ہو کے نکلے نا, پھر مغرب کا انتظار کریں. آپ ہیں آپ اپنے گھر میں, ہیں آپ اپنی تجارت میں, ہیں آپ اپنے کاروبار میں, ہیں آپ اپنی دنیاوی مصروفیت میں, لیکن آپ کا دل اگر مسجد سے اٹکا ہوا ہے, اگلی نماز کا آپ انتظار کر رہے ہیں, سمجھ لینا آپ کے دل میں اللہ سے تعلق, آپ کا دل اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ آپ کا دل اللہ سے اٹکا ہوا ہے. اللہ کے نبی نے اسی کو فرمایا نا, سبعت یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ. آپ نے سات خوش نصیب لوگوں کا ذکر فرمایا جنہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن جب ہر کوئی سائے کا متلاشی ہوگا, اللہ اپنا سایہ نصیب فرمائیں گے. اس میں سے ایک بندہ کون ہوگا؟ رجل قلبہ معلق بالمساجد, ایک ایسا بندہ جس کا دل مسجد سے اٹکا ہوا ہو. بہت بڑی نعمت ہے دوست, میں عورتوں سے بھی گزارش کروں گا کہ گھر میں نماز پڑھنا افضل ہے یقیناً آپ کے حق میں, اس میں کوئی شک نہیں کہ عورتیں گھر میں نمازوں کی پابندی کریں اور نمازوں کی پابندی کے ذریعے اپنے گھروں کو آباد رکھیں, اپنے گھروں کو آباد رکھیں, روشن رکھیں گھروں میں نمازوں کی پابندی کے ذریعے, اور مرد حضرات مساجد کو آباد رکھیں, فرض نمازیں مساجد میں ادا کر کے. اور مرد حضرات کو حکم دیا گیا اور ان کو یہ تعلیم دی گئی, فرض نمازیں مسجد میں ادا کریں, نفل اور سنت نمازیں گھر میں پڑھا کریں. مرد حضرات کا نفل اور سنت نمازیں گھروں میں پڑھنا افضل ہے, تاکہ گھروں کو
بھی آپ زندہ رکھیں آباد رکھیں آپ. لیکن یہاں پر ایک نقطہ ہم ذکر کر لیتے ہیں, بھلائی کا سنگم ہے ہماری یہ مسجد. مسجد سے صرف خیرات جنم لیں گے, یاد رکھو. لوگ سمجھتے ہیں کہ مسجد جانے سے ایمان میں فرق آئے گا, تقویٰ متزلزل ہوگا, سوچ بکھر جائے گی, نگاہیں خیانت کر جائیں گی. معاف کیجئے گا, یہ مسجدیں آپ کی نگاہوں کی محافظ بنیں گی, یہ مسجدیں آپ کی سوچ کی محافظ بنیں گی, یہ مسجدیں آپ کی ایمان اور تقوی کی محافظ بنیں گی. یہ ایمان ہمارا ہونا چاہیے. ایک ایسا ایمان ہے کہ خواتین مسجد آئیں تو ایمان بگڑ جائے گا, تقوی متزلزل ہوگا. اللہ کے نبی نے کیا فرمایا, لا تمنعوا ایمان اللہ مساجد اللہ. اے اللہ کے بندو, اللہ کی بندیوں کو مسجد سے نہ روکا کرو. مسجد کو آنے سے خواتین میں دینداری آئے گی. کتنی اللہ کی بندیاں ہیں, دین کا بیسک نالج ان کے پاس نہیں ہے, بنیادی چیزیں بھی وہ نہیں جانتی ہے. کون ذمہ دار ہے دوستو؟ ہم اور آپ ذمہ دار ہیں. اللہ کے پاس ہمیں جواب دینا ہے. ایک عورت اگر سدھرتی ہے تو پورا خاندان سدھرتا ہے. ایک عورت اگر دیندار ہوتی ہے تو پوری نسل دیندار ہوتی ہے, پورا خاندان دیندار ہوتا ہے. ہم نے اپنی خواتین کو دین سے بہت دور رکھا, یہ مساجد سے دوری کا نتیجہ ہے. اللہ جزائے خیر دے ہماری اس بستی کے ان ذمہ داران کو جنہوں نے اپنی مساجد میں خواتین کے لیے ایسے مخصوص موقع پر اندر آنے کی اجازت. اللہ جزائے خیر دے. واللہ بھلائی ہے, دل نرم ہوں گے, دل میں ایمان کی روشنی جو ہے منور ہوگی. اگر خواتین نے ہفتے میں ایک مرتبہ صحیح اگر جمعہ کے خطبوں کے لیے اگر مساجد کا دورہ کیا تو ضرور خواتین کی دینی زندگی بدلے گی اور ان کے اندر بدلاؤ آئے گا. یہ ایمان رکھو دوستو. صحابیات میں بدلاؤ کیسے آیا؟ صحابیات میں بدلاؤ اللہ کے نبی کی زبانی خطبے اور مختلف نصیحتیں سن کر ان کے اندر بدلاؤ آئے. ایک صحابیہ تو فرماتی ہیں, میں برابر جمعہ کے خطبوں میں اللہ کے نبی کے پاس حاضر ہوتی تھی اور اللہ کے نبی کی زبانی سورہ قاف سن کر میں نے یاد کیا. اللہ اکبر. بدلاؤ یہی سے آئے گا, یاد رکھو. آپ سوچ یہی سے بدلے گی, ایمان یہی سے تازہ ہوگا. یہ تعلق باللہ کی بہت بڑی علامت ہے. تو اسی لیے میں مرد حضرات سے اپیل کرتا ہوں کہ اس پہلو پر آپ توجہ دیجئے گا, اس پہلو پر آپ توجہ دیجئے گا. اپنی خواتین کو مساجد سے جوڑنے کی فکر کیجئے گا. ہماری لڑکیاں, ان کی عزتیں محفوظ ہوں گی, ان کی سوچ محفوظ ہوگی. آئے دن کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی واقعہ پیش آتا ہے کہ فیس بک میں, انسٹاگرام میں تعلقات قائم ہوتے ہیں اور ہماری لڑکیاں اپنے گھروں سے نکل جاتی ہیں, عزت و عصمتیں سوالیہ نشان بن جاتی ہیں. ذمہ دار کون ہے دوستو؟ ان کے تقوی کو ہم نے کھنگالا نہیں, ان کی سوچ کو ہم نے نکھارا نہیں, ان کے اندر ہم نے بدلاؤ لانے کی کوشش نہ کی. پھر بدلاؤ کیسے آئے گا؟ کیا گھر سے بدلاؤ آئے گا؟ کیا گھر سے ایمان تازہ ہوگا؟ نہیں دوستو, اللہ کے گھروں سے ایمان بدلے گا. اسی لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا, اللہ کے بندے کون ہیں جن کے دل مسجد سے بڑے قریب ہوتے ہیں؟ رجال لا تلہیم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ. اللہ کے بندے تو وہ ہوتے ہیں کہ تجارت میں مشغول رہیں, کسی اور کام میں مشغول رہیں, اللہ کے ذکر سے تجارت انہیں کبھی غافل نہیں کرے گی. نماز قائم کرنے سے تجارت کبھی انہیں غافل نہیں کرے گی. وہ اللہ کو ذکر کرنے والے, نمازوں کو قائم کرنے والے, زکات ادا کرنے والے, اللہ کا خوف اختیار کرنے والے ہوں گے. تو لہٰذا ایسے خوش نصیب بندوں میں شامل ہونے کی کوشش کیجئے گا. اللہ کے گھروں کو آباد رکھیے گا. اللہ کے گھروں سے خیرات جنم لیتے ہیں, برائیوں کا خاتمہ ہوتا ہے, سوچ ہماری محفوظ ہوتی ہے, ہمارا ایمان تازہ ہوتا ہے, دل کا حال بدلتا ہے, دل کی دنیا بدلتی ہے. تو لہٰذا مسجدوں سے اپنا تعلق مضبوط رکھیے گا. آئیے گا اللہ کے دربار میں, اپنے مسائل کو ذکر کیجئے گا. اللہ تیار ہے ہمارے مسائل کو ختم کرنے کے لیے, بس ہمیں آگے بڑھنا ہے, اللہ سے مانگنا ہے. اللہ سے ہماری دعا ہے, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس سے اپنا تعلق مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے. زندگی کے ہر موڑ پر توحید کو اپنانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے, اس سے سچی محبت کرنے کی اللہ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. اللہ کے گھر جو ہماری بستی میں آباد ہیں, اللہ ان گھروں کو آباد کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. خواتین کو مساجد پر توجہ دینے کی اللہ توفیق عطا فرمائے.
है मस्जिद से जो एक्टिविटीज होते हैं जो इस्लामिक प्रोग्राम होते हैं उनसे भरपूर फायदा उठाने की अल्लाह हमारी खवातीन को तौफीक अता फरमाए अल्लाह हमारी खवातीन की हिफाजत फरमाए उनकी जिंदगी में दीनदारी ले आए अल्लाह ताला उनकी इज्जत और आबरू की हिफाजत फरमाए अल्लाह उनकी नस्ल की हिफाजत फरमाए अल्लाह हमारी बस्ती के खुसूसन नौजवान लड़कों और नौजवान लड़कियों की अल्लाह हिफाजत फरमाए जवानी की अल्लाह हिफाजत फरमाए अल्लाह हमारे कारोबार और तिजारत की हिफाजत फरमाए अल्लाह हमारी जिंदगी में खैर बरकत के फैसले फरमाए जो मुसीबत सदा है परेशान हाल है हम में से अल्लाह उनकी परेशानी को दूर फरमाए अल्लाह उनकी मुसीबतों का खात्मा फरमाए अल्लाह अमन वाली जिंदगी नसीब फरमाए सुकून वाली जिंदगी अल्लाह नसीब फरमाए बरकतों वाली जिंदगी अल्लाह नसीब फरमाए नजर बस से अल्लाह हम सबको बचाए अल्लाह हमें आगे बढ़ाए और आगे बढ़ने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए जब तक अल्लाह मुझे और आपको इस दुनिया में बाकी रखे ताल्लुक बिल्लाह पर बाकी रखे और ताल्लुक बिल्लाह ही पर अल्लाह खात्मा नसीब फरमाए آمين اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروا انه هو الغفور الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم احفظ الاسلام والمسلمين اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وبارك لنا في حياتنا اللهم بارك لنا في اعمالنا اللهم بارك لنا فيما رزقتنا اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره الا قضيتها يا رب العالمين عباد الله رحمني ورحمكم الله فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله لعلكم تفلحون واذكروا الله لعظيم يذكركم وذكر الله تعالى